بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ کی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی شخص روزانہ 1000 نیکی کرنے سے عاجز ہے؟ ہم نشینوں میں سے کسی نے دریافت کیا کہ ہم میں سے کوئی شخص 1000 نیکی کیسے کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ 100 مرتبہ سبحان اللہ کہے تو اس کے لیے 1000 نیکی لکھ دی جاتی ہیں اور اس کے 1000 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں۔ صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے۔ ہمیں چاہیے کہ روزانہ 1 تسبیح کو پڑھا کریں۔ جزاک اللہ۔